अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। 16 फरवरी को इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की वेबसाइट पे ये आ गया था कि स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो गई है, और स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुई है रिव्यूज़ 2nd to 5th रिव्यू जो था दैट वाज ड्यू इन मार्च, यानी नेक्स्ट मंथ। और उन्होंने ये सारे जो रिव्यूज़ हैं वो इकट्ठे मिला के टाइम फ्रेम जो है उसको तो वही रखा है रिव्यूज़ का, बट द अमाउंट दैट they are releasing is 500 million, and अगर 5th रिव्यू हो रहा होता और अगर हम सारे रिव्यूज में एग्रीमेंट हो जाती तो एक्चुअल अमाउंट would have been double. I think it should have been about 1 billion and not 500 million. But फंड के ने ये लिखा है, उन्होंने कहा है कि the COVID-19 shock has required a careful recalibration of the macroeconomic policy mix, यानी कि उन्होंने recalibrate किया है, उन्होंने दोबारा उसको देखा है कि वो जो पॉलिसी मिक्स है उसको किस तरह इम्प्लीमेंट करना है। द रिफॉर्म कैलेंडर यानी कि कितनी देर में करना है, बिकॉज अब ऑब्वियसली देयर विल बी अ स्लाइट एक्सटेंशन, एंड द रिव्यू शेड्यूल, और रिव्यू शेड्यूल को भी उन्होंने दोबारा वो रिकैलिब्रेट किया है, उसको री इवेल्युएट किया है। मगर ये एग्जैक्टली क्या है वो हमें जो टाइम बाउंड कंडीशंस हैं या जो स्ट्रक्चरल बेंचमार्क्स जो एग्री कर गई है हमारी गवर्नमेंट, उसका हमें नहीं पता, क्योंकि वो तभी पता लगेगा जब जो फंड है वो ये जो डॉक्यूमेंट है अपलोड अपनी वेबसाइट पे करेगा, और वो डॉक्यूमेंट तभी करेगा जब आए फॉर्मल अप्रूवल दे दिया। हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर साहब हैं हफीज शेख साहब, उन्होंने अब एक ट्वीट किया था कि दिस इज़ अ गुड डेवलपमेंट, और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा था कि इससे हमारी इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी। क्या इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी या क्या बोरोइंग बढ़ेगी, इसको हम डिस्कस करेंगे। आई एम वेरी वेरी प्लीज टू हैव टुडे ऑन द शो सैयद अकबर जैदी साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं IBA कराची, विच इज़ द वेरी वेल रिकग्नाइज्ड एंड वेल नोन इंस्टीट्यूशन इन कराची। उनकी एक स्टूडेंट हैं हमारे जो हम काफ़ी जानते हैं उनको, डॉक्टर आयशा गौस पाशा। शी विल जॉइन अस बाय फोन। आई विल स्टार्ट विद यू डॉक्टर जैदी। What do you think about this? जो IMF ने अपना अपलोड किया हुआ है अपनी वेबसाइट पे, जो उन्होंने स्टेटमेंट्स दिए हैं, जो उन्होंने क्लेम किए हैं, what is your view? Is that a good development as stated by Hafiz Sheikh साहब? No, I'm not surprised कि हफीज शेख ने ये बात कही है, क्योंकि वो उनकी कोशिश ही यही है कि IMF को वापस दोबारा बुलाना चाहिए पाकिस्तान। मेरा ख्याल है कि अगर आप देखें कि 13 प्रोग्राम्स हुए हैं IMF के, और अभी तक हमारी IMF से जान नहीं छूटी, और ये बिल्कुल एक रोग लग गया है, और जो गवर्नमेंट आती है वो IMF का सहारा पकड़ती है। मेरा ख्याल है कि ये जो हमें कोविड की वजह से थोड़ी सी छूट मिल गई थी, निजात मिल गई थी IMF से, वो दोबारा अब खत्म हो जाएगी, और वो दोबारा अब हमारा गला पकड़ के बैठ जाएंगे। अब इसकी ये बुनियादी तौर पे ये जो IMF के साथ जो अग्रीमेंट हुआ है हमारी गवर्नमेंट का, ये हमें मार्च के बाद पता चलेगा। अभी हमें पूरी तरह पता ही नहीं है कि इसमें क्या क्या करना होगा, क्योंकि ये बोर्ड से जब अप्रूव होगी फिर पब्लिकली ये बताया जाएगा, लेकिन ये आपस में कुछ बातें इनकी हो चुकी हैं और इसमें एग्रीमेंट हो गई है। जी सही है जी। इधर पहुंचने के लिए भी इन्होंने कुछ चीजें करनी पड़ी हैं और कुछ वादे किए हैं, मसलन बिजली के निर्ख बढ़ाए जाएंगे, कुछ और एडजस्टमेंट्स करेंगे, तो उसके आसार हमें अभी से नजर आ रहे हैं। 4 दफा जी इन्होंने 3-4 दफा इन्होंने बिजली के बढ़ाए हैं सिंस जनवरी, और कोई 6 रुपए पर यूनिट तकरीबन बढ़ाया है। फिर आपको देखें पेट्रोलियम के प्रोडक्ट्स की प्राइसेस बढ़ी हैं, जिसमें टैक्स कंपोनेंट काफी है। जी, और मेरा ख्याल है कि अभी तो वजीर आजम साहब ने 15 फरवरी को जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ने वाली थी उसको उन्होंने मना कर दिया है, और ये इनके लिए और ज्यादा मुश्किल होगा। उनको असल में करना ये चाहिए था कि कीमतें थोड़ी बहुत बढ़नी दें, क्योंकि अब अगर 1 मार्च को अगर ये कीमतें बढ़ाएंगे तो वो बहुत ज्यादा बढ़ेंगी। तो ये इसमें कोई शक नहीं कि जैसे जैसे तेल की कीमत भी बढ़ रही है दुनिया में, बाकी अब दूसरे मुल्कों में भी थोड़ी बहुत इंडस्ट्री वगैरह बढ़ रही है, तो तेल की मांग बढ़ेगी, या जैसे बढ़ेगी उसकी कीमत बढ़ेगी, तो पाकिस्तान पे उसका ज्यादा असर होगा। तो इन्होंने गलती की है, और इनके रेवेन्यूज भी कुछ कम हो जाएंगे। ये जो कोशिश, या आमतौर पे जैसे आपने बताया पेट्रोल की कीमतें
جب بڑھائی جاتی ہے اس میں حکومت کو فائدہ ہوتا ہے, ان کے ریونیوز بڑھتے ہیں. تو یہ ان کو اس وقت نقصان ہوگا اور بعد میں ذرا بیک ڈیش زیادہ ہوگا کیونکہ قیمتیں بہت جلدی, بہت تیزی سے اور بہت زیادہ بڑھیں. صحیح. ڈاکٹر صاحب, ہمارے جو بیٹ رپورٹرز ہیں وہ گئے تھے منسٹری آف فائنانس میں, انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو آپ کا پوائنٹ ہے بہت ویلڈ ہے کہ یہ جو 13 دن کے لیے فرام 15 to 28 فیبروری جو آپ نے نہیں بڑھائی اور آپ نے پیٹرولیم لیوی کو کم کیا ہے, تو اس کا کیا اثر ہوگا. یو نو آئی مین یو ول ہیو ٹو ریز اٹ مچ بائی مچ ہائر اماؤنٹ لیٹر. تو فائنانس نے کہا تھا آپ فکر نہ کریں, ہم نے پورا 450 بلین روپیز جو انہوں نے بجٹ کیا ہے ہم لے لیں گے پیٹرولیم لیوی سے. سو دیر سیمس ٹو بی اے ڈسکنیکٹ بٹوین دس ڈیزائر ٹو میٹ دا کنڈیشن ایٹ دا سیم ٹائم کہ یہ لوگوں پہ کیا اثر ہوگا. سو آئی ڈونٹ تھنک دا منسٹری آف فائنانس از ٹو پشڈ اباؤٹ دا فیکٹ کہ جو پولیٹیکل کیپٹل ہے خان صاحب کی ایڈمنسٹریشن کا وہ کافی ایروڈ ہو چکا ہے. یو وڈ لائک ٹو کامنٹ آن دیٹ؟ دیکھیں, اس وقت تو ایک فائدہ ہے حکومت کو, وہ یہ ہے کہ افراط زر جو ہے اس کا تھوڑا سا اس میں تھوڑی سی کمی آئی ہے. یہ شاید 8% کے قریب ہے جو پہلے اس سے کہیں زیادہ تھی. تو میرے خیال سے تھوڑی ان کو گنجائش ملی ہے. لیکن جیسے جیسے تیل کی قیمتیں بڑھیں گی عالمی منڈی میں تو اس کے ساتھ ساتھ ان کو بھی بڑھانی پڑیں گی اور اس سے پھر یہ افراط زر میں خاصا اضافہ ہوگا. تو ابھی تک تو ٹھیک ہے. اور یہ افراط, دیکھیں اصل چیز جو ہوتی ہے جو صارفین کے لیے اور شہریوں کے لیے وہ یہ ہوتی ہے کہ قیمتیں کتنی بڑھ رہی ہیں, کیونکہ آمدنی اتنی تیزی سے نہیں بڑھتی جس رفتار سے قیمتیں بڑھتی ہیں. اور اگر اور جگہ کم از کم ان کو فوری طور پہ تھوڑی سی چھوٹ مل گئی ہے. تیل کی قیمت ایسی ہوتی ہے, پیٹرول کی قیمت ایسی ہوتی ہے, فوری طور پہ بڑھائی جاتی ہے اور اس پہ اور دیگر شعبوں پہ بھی اثر پڑتا ہے. تو خطرہ تو یہ ہے کہ آج تو ٹھیک ہے 7.5-8% افراط زر ہے, لیکن 2 مہینے کے بعد میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ 9% کے قریب جائے گی. تو بڑا اس میں اضافہ ہی ہوگا. جی ڈاکٹر عائشہ, اگر آپ بتا سکیں ہمیں اپنے ویوز اباؤٹ possible disconnect between what the decisions of the Ministry of Finance and the political capital that this government is losing quite fast. دیکھیے, یہ IMF پروگرام تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے. دیر از نو کنیکشن. آئی تھنک واٹ ایور دے ہیو اگریڈ ود. دیکھیے, بات تو اچھی ہے کہ ریوائو ہو گیا ہے پروگرام, لیکن ایک تو بات ہے بفور آئی آنسر یور کوشچن از دیٹ, دیکھیے جو آپ پہلے بات کرنی تھی 5th ریویو تک ہو گیا ہے. اب مجھے یہ لگتا ہے کہ جو انہوں نے کووڈ سے ریلیف فنڈ دیے تھے 1.4 بلین کے, شاید اس کو انہوں نے اس میں مرج کر لیا اور ہمیں وہ ایڈیشنل پیسے اب ملنے والے نہیں ہیں جو ڈیو تھے. This is the impression one is getting. Of course, we are waiting for the details from the Ministry of Finance. تو جو پروگرام ہے اس کا اماؤنٹ شاید اب وہ والا جو کووڈ ریلیف فنڈ تھا اس میں مرج ہو گیا ہے, وہ ریپڈ ریلیف فنڈ جو تھا. نہیں ڈاکٹر صاحبہ, جو ان کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے, جسٹ فار دا ریکارڈ, جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے, they have talked of recalibration of the policy mix, they have talked about reform calendar and they have talked about review schedule. They have not talked about the actual loan. تو میرا نہیں خیال کہ لون کم ہوگا, بٹ ان اینی کیس. جی دیکھیے, میں اس لیے کہ ابھی 500 صرف انہوں نے ریویو ریلیز کیے نا. they should have released much more. They should have released 1 billion. ہاں, 5th ریویو. تو کچھ اس میں سوچنے والی بات ہے کہ گورنمنٹ بتائے گی ہمیں تو پتہ چلے گا. ایک دوسرا یہ کہ جو بات آپ ڈسکنیکٹ کر رہی ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے. دیکھیے, ابھی جو باتیں ہو رہی ہیں اس میں جو انڈیکیشنز ہیں اور جو اخبار میں خبریں آ رہی ہیں, جو ان سے پہلے ان کا اسٹینڈ تھا, آف کورس دے وانٹ a new plan for the circular debt. One doesn't know what this really means. ٹیرف انکریز جو پاور سیکٹر کے ہیں وہ تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں. آپ نے خود ہی ہائی لائٹ کر دیا, آلریڈی ملٹیپل ٹائمز ہو چکے ہیں اسی سال میں, اور میرے خیال سے ہونے والے ہیں. اور کیا پروگرام بنا رہے ہیں. سرکولر ڈیٹ ایٹ دس پوائنٹ آف ٹائم از اسٹینڈنگ ایٹ something like 2.3 trillion. 2.4 کے قریب پہنچ رہے جی. چلے 1.4. And they inherited 1.2. So it's doubled almost جی. جو ڈیٹ اسٹاک تھا 1 تھا یا کچھ تھا, 1.3 ٹریلین ایڈ کیا جو کہ فلو تھا. یہ 1 ٹریلین جو ہے وہ منسٹری کو دے دیا ہے, وہ اس کی پبلک ڈیٹ میں انکلوڈ ہو گیا ہے, اور 1.3 کو جو ہے یہ اب کسی طرح ریکور کریں گے.
मुझे तो लगता है ज्यादा टैरिफ इंक्रीज से ही होगा, पता नहीं और प्लान जो है ये गवर्नमेंट को हमें बताना चाहिए। ठीक है। दूसरा, ये जो इस वक्त रेवेन्यूज की बात हो रही है, जो शॉर्टफॉल है, मुझे ये लग रहा है कि वी आर इन फॉर जिसे कहना चाहिए मेजर इंक्रीजेस इन रेवेन्यू मोबिलाइजेशन। ऑलरेडी इस महीने अब तक पहले 6 महीने में जो ग्रोथ रेट दिखाया है वो 5 से 6% है रेवेन्यूज की। जो इनका टारगेट कमिटमेंट है IMF से रिवाइज डाउनवर्ड, वो कंप्लीट नहीं, वो फुलफिल नहीं हो पाएगा गिवन दिस ग्रोथ रेट। तो दे विल हैव टू मेक एन एडिशनल एफर्ट। मेरे ख्याल से टैक्सेशन और आएगा और ये टैक्सेस और लगाने वाले हैं इन द रेंज ऑफ सिग्निफिकेंट रेंज में तकरीबन। जो शॉर्टफॉल है उसको तो कम से कम ये पूरा जरूर करवाएंगे। तो हमें टैक्सेशन मेजर्स हो गए, अब मजीद टैक्सेस लगना, फिर उसके बाद ये टैरिफ इंक्रीजेस, इलेक्ट्रिसिटी पावर वगैरह की ये पाइपलाइन में। तो हमें प्रोग्राम जरूर चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट को हमें चाहिए बताएं तो ये कंडीशंस वो क्या है जिससे ये रिवाइव हुआ, ताकि स्ट्रेटेजिकली आगे बात बढ़ सके। लेकिन इकोनॉमी को बिल्कुल कोलैप्स करवाना मकसद नहीं है, तो ये पहले कर चुके हैं IMF के नाम पे। जी। जो कोलैप्स हुआ है कोविड का -0.4% का, वो असल में कोविड का ही पूरा नहीं था, वो कोविड के बगैर भी 1.9 आपने अचीव किया था और मजीद कम ग्रोथ रेट थी। तो अब क्या हम वापस उसी सिनेरियो में जा रहे हैं विद रिवाइवल ऑफ द प्रोग्राम? हमें वाजे करना चाहिए पॉलिटिकली भी। प्राइम मिनिस्टर कुछ कहते हैं कि गवर्नमेंट इज आउट ऑफ डीप वाटर्स, अब तो रिवाइवल की बातें हो रही होती हैं, लेकिन जब आप रियलिटी देख रहे होते हैं तो उसमें कमिटमेंट्स इनके कुछ और हैं, प्लान्स इनके कुछ और हैं। देयर इज डेफिनेट डिस्कनेक्ट। Okay, all right. Before we take a short break, Khawatine Nuzar, just one point I wanted to raise, and that was कि जैसा डॉक्टर आयशा ने बताया कि वो जो टारगेट 4.9 ट्रिलियन का बजट में दिया गया है रेवेन्यू का, टैक्स रेवेन्यू का, वो अपेरेंटली फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने IMF से रिक्वेस्ट की है कि टू रिवाइज इट डाउनवर्ड टू 4.45 ट्रिलियन, और अभी तक उनको खुद नहीं पता कि क्या एग्रीमेंट हो गई है, यानी कि क्या जो हमारे इकोनॉमिक टीम लीडर्स हैं, हफीज शेख साहब हैं, दूसरा वो रजा बाकर हैं, गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के। सो वी डोंट रियली नो कि वो किस पे एग्रीमेंट हो गई है, यानी कि इवन द सेक्टर्स और द एंटिटीज कंसर्न डूट हो गई है। वी कैन ओनली होप कि जो उन्होंने रिकमेंड किया है या जो उन्होंने प्रपोज किया है वो कलेक्ट कर सकते हैं, उसी पे हो। वी टेक अ शॉर्ट ब्रेक है, प्लीज स्टे विद अस इफ यू कैन। वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन। एक और चीज़ जो IMF के इस स्टेटमेंट में है वो ये है कि जो प्राइमरी डेफिसिट है वो प्लस 0.5% होगा। आई कम टू डॉक्टर जैदी, बताइएगा आप सर कि ये जो फोकस इन्होंने कर दिया है प्राइमरी डेफिसिट पे, दिस आई थिंक टू सम एक्सटेंट हैज टेकन अवे द फोकस फ्रॉम बोरोइंग और गवर्नमेंट की बोरोइंग, जैसे कि आप गवर्नमेंट का डेटा बताता है फ्रॉम 16.34 ट्रिलियन रुपीज जो इन्होंने इनहेरिट किया था PTI गवर्नमेंट ने, वो अब सर हो गया 23.3 ट्रिलियन, एंड दिस इज टिल सितंबर लास्ट ईयर। तो ये अभी और इन्होंने बोरो किया होगा। जो एक्सटर्नल डेट है वो हमारी इकोनॉमिक टीम लीडर्स ने वो जो उनकी रिक्वायरमेंट थी वो उन्होंने लेटर ऑफ इंटेंट जो सबमिट किया था जुलाई में, दिस इज बिफोर कोविड, जुलाई 2019 में जो इन्होंने किया था वो था जी के $38.5 billion, and this is an unprecedented high amount. तो आप किस तरह देखते हैं कि ये जो फोकस प्राइमरी डेफिसिट पे है, is that to allow our government to continue to borrow the way they are doing? जो जितने कर्जे इन लोगों ने लिए हैं पिछली गवर्नमेंट ने पिछले 5 साल में नहीं लिए थे, जहां तक मैंने वो देखा था, नंबर्स देखे थे, so they are relying heavily on borrowing, even though they had agreed not to borrow. They've also been bailed out by a number of countries like China, Saudi Arabia and the UAE, which gave them some support, $1 billion each. So they've been heavily dependent on being bailed out. And the primary deficit is a figure that they use in hoping to show that this looks better than any other indicator that they have. So I think that this is eventually a year from now, when they look at their numbers again, they'll realize that the amount of debt that they have accumulated on Pakistan is higher than any other government in the past. So I think this is just
ڈائیورژنری جی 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 ایک اور چیز میں پوائنٹ ریز کرنا چاہ رہی تھی کہ جو ریپڈ فائنینسنگ انسٹرومنٹ تھا جو ڈاکٹر عائشہ نے مینشن کیا تھا وہ $1.4 بلین دیے تھے فار کووڈ ریلیف فار پاکستان. تو اس میں جو انہوں نے جو ڈیٹ اور یہ ریلیز ہوا تھا جی اپریل 2020 کو, اس میں جو انہوں نے فگر دیا تھا پرائمری ڈیفیسٹ کا وہ پری کووڈ جو تھا وہ 0.8% تھا. پوسٹ کووڈ اٹ واز لائک 0.3. تو یہ جو 0.5 ہے یہ آئی مین دس سیمس ٹو ہیو انڈیکیٹ دیٹ کہ انہوں نے اور زیادہ دے پروبیبلی تھنک دا اکنامک ہیلتھ از بیٹر than it no doubt is. Would you agree? So, the other question that people are asking is that you go back to the IMF or you go to the IMF when you are in an extreme crisis. Now, if the economy is improving, as they have said, without the IMF, where the current account deficit has been better because there's been very little activity. So the question is, why do you need the IMF to bail you out all the time when you manage well without them? ٹھیک ہے 1.4 بلین انہوں نے دی تھی ایز کووڈ ریلیف, but you've managed well without them. So if the economy is actually getting better, something that they've been claiming, then you don't need to go back to the IMF to borrow. And in fact, I actually think that going back to the IMF is going to make things much worse, because now what's going to happen, we are going to be tightly controlled about fiscal spending, about government spending, about support which the COVID relief allowed. Now we'll go back to the IMF. بالکل ریورسل ہو جائے گا. رائٹ تھوڑا سا یہ تھا کہ ہمیں گنجائش مل گئی تھی, اب وہ گنجائش تنگ ہو جائے گی اور بہت مشکل ہو جائے گا. بہت مشکل ہو جائے گا. یہ جو ریلائنس جو گورنمنٹ نے کی ہے, آئی مین is it possible that this focus on going back on to the fund will enable us to access cheap borrowing? I think that is what they're trying to show to the rest of the world, is that the IMF is back, which means that the economy will be better managed and things like that. So that's supposed to be a signal to others. But I want to come back to a point that Aisha raised. مجھے لگتا ہے کہ جو ریپڈ ریلیف انہوں نے دی ہے 1.4 بلین کی, مجھے لگتا ہے کہ یہ جو $6.6 بلین کا لون لیا تھا اوریجنل, شاید اس کا حصہ بنا دیں, کیونکہ یہ اگلے سال جو ہے یہ پروگرام ختم ہو جائے گا, اور ابھی اگر یہ اس میں شامل کر لیں, I don't think that they're going to extend it. In fact, it will be better for this government if they decided to conclude this program. ابھی 500 ملین لے لیں, باقی جو بچے وہ بھی لے لیں, اور یہ جلد سے جلد ختم کر لیں تاکہ یہ پھر ان کو کچھ بریدنگ سپیس مل جائے. مجھے لگتا ہے کہ یہ IMF کی دوبارہ آنے سے ان کو مشکلات ہوں گی, جس کا ان کو پوری طرح احساس نہیں ہے. ابھی دیکھیں انہوں نے 25% فیڈرل گورنمنٹ کی تنخواہیں بڑھائی ہیں جو کرنا تھا. Which must have been opposed by the fund, but finally they approved it. But جی تو یہی ہے نا, تو وہ پہلے انہوں نے اپروو کر دیا تھا, IMF اس کے بعد آیا ہے. تو اب اس طرح کی چیزیں ان کو آگے جا کے مسائل ہوں گی. جو کووڈ ریلیف کے نام پہ بہت کچھ کر سکتے تھے, انہوں نے واقعی سپورٹ دی ہے, کافی سبسڈیز اور یہ گنجائش دی گئی ہے. اب جو ہے ان کے لیے مشکل ہو جائے گا. تو مجھے تو نہیں لگتا کہ اگلے 1.5 سال اگر یہ پروگرام چلتا ہے کہ اس میں کوئی بہتری آئے گی. آپ یہ بھی دیکھیں, دوسری بات یہ بھی دیکھیں کہ IMF نے ابھی سے پاکستان کا جو اینٹیسپیٹڈ GDP گروتھ ریٹ ہے اس سال کا, وہ 2% سے کم کر کے 1.5 کر دیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ اس صورت میں ہوگا اگر حالات اور نہ انسرٹینٹی انہوں نے لیکن میرے خیال ہے وہ انسرٹینٹی آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے, جیسے جیسے دوسرے ممالک بھی کھل رہے ہیں, ویکسین آ گئی ہے, اس سے فرق پڑا ہے. لیکن تب بھی جہاں پہلے یہ 2% کہتے تھے GDP گروتھ, اب یہ 1.5 پہ لے آئے. میرا خیال ہے اس سے بھی کم ہوگی, کیونکہ پچھلے 6 مہینے ہماری اقتصادی جو ہے ایکٹیویٹی ہے وہ کافی محدود رہی. جی, اور وہ کوئی نہ کوئی جو اگریمنٹ, اگین وی ول ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی دی اگریمنٹ, بٹ وہ جو اگریمنٹ جو بھی ہوئی ہوگی اس میں بیسکلی یہ جو پریس ریلیز ہے اس میں بار بار یہ کہا گیا ہے کہ جو آپ نے
टेम्पररी दिए थे, मराहत दिए थे, मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से दिए थे, आपने फिस्कल पॉलिसी के हवाले से जो दिए थे कोविड-19 को डील करने के लिए, वो आप टेम्पररी उसको ज्यादा देर मत बढ़ाएं. इट विल हैव टू बी रिवर्स दैट प्रोसेस, व्हिच एसेंशियली डॉक्टर साहब एक चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, ब्रेक के बाद मैं आपसे पूछूंगी कि 1.5% जो इन्होंने ग्रोथ की है, जो आपने मेंशन किया है फॉर द करंट ईयर, ये वही रेट है जो इन्होंने 2019-20 के लिए किया था, जिस दैट रिक्वायर्ड सिवियर कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसीज, मॉनेटरी एंड फिस्कल, जिसकी वजह से हमारी इकोनॉमी स्टाइफल हो गई थी. तो अब जो 1.5% है, क्या ये वही रिजल्ट होगा जो आपने कंक्लूड किया, या उससे भी ज्यादा खराब होगा, बिकॉज ऑफ वी आर ऑलरेडी सफरिंग फ्रॉम लो आउटपुट ड्यू टू कोविड and our negative 0.4% last year? I'll come back to you after the break with this question. Please stay with us. वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन. जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर जैदी, जो मैंने आपसे पूछा था ब्रेक से पहले अबाउट द ग्रोथ रेट बीइंग द सेम एज इन 2019-20, और इज देयर डेंजर कि वही कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसीज जो हैं, विच मीन्स के डिस्काउंट रेट बढ़ जाएगा, विच मीन्स के रुपी को ज़रा ज़्यादा डिप्रिशिएट किया जाएगा ऑन द बेसिस ऑफ सेइंग कि डिसऑर्डरली मार्केट कंडीशंस हो गई हैं, और या फिर जो रेवेन्यू है वो भी बढ़ाया जाएगा. What do you think? ये 1.5% जो जीडीपी का ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं पूरा हो जाएगा. मुझे पूरा यकीन नहीं है कि ये कर पाएंगे. शायद उससे थोड़ा बहुत कम ही होगा, 1.2 1.1 के करीब होगा. उसकी वजह बुनियादी तौर पे जाहिर है कोविड तो रहा था, लेकिन और अब अगर ये कोविड नहीं हो, अगर आईएमएफ के पास नहीं जाते, मुझे तो नहीं लगता कि आईएमएफ के पास जाने की जरूरत थी. आयशा कह रही थी कि अच्छा हुआ चले गए, जाना चाहिए था, लेकिन मेरा ख्याल है अगर नहीं जाते उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अभी ये 4 महीने और भी खींच सकते थे. अब जैसे आप सही कह रही हैं, अगर ये आईएमएफ के पास दोबारा जाएंगे तो कंट्रैक्शनरी पॉलिसीज होंगी, वो ये कुछ इफरात ज़र में इजाफा होगा, कुछ जो इनकी फिस्कल स्पेंडिंग होनी थी उसको कम करेंगे. तो ये इससे अगर वो कम होगी तो फिर शायद इनका जो ग्रोथ रेट और कम हो जाएगा, सही होगा, तो इससे काफी असर पड़ता है. तो मैं अगर ये 4 महीने और छोड़ देते और ये इसी तरह काट लेते तो शायद 1.5 की तरफ इनकी जीडीपी ग्रोथ रेट होती. लेकिन अब क्योंकि ये अगला क्वार्टर जो है, आखिरी क्वार्टर इस साल का, वो आईएमएफ के शिकंजे में होगा, तो मुझे तो नहीं लगता कि ये इसके करीब पहुंचेंगे 1.5 के. ओके, एंड द अदर थिंग इज डॉक्टर साहब कि ये जो आईएमएफ ने जो प्रोजेक्शन की है इन्फ्लेशन की, वो 8.8 कुछ इस तरह % की है, वाइल बजट में इन्होंने 6.5% रखा हुआ है. तो ये जब बढ़ेगी तो डिस्काउंट रेट तो बढ़ाना पड़ेगा इनको. तो हाउ आर दे गोइंग टू रेकनसाइल, जो कि हमने शुरू में डिस्कस किया था कि जो डिस्कनेक्ट है बिटवीन द मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस पॉलिसीज एंड व्हाट इज, वो जो ग्रास रूट पे जो फील हो रहा है, बिकॉज in a democracy or in any government, even if it's not a democracy, अगर लोग सड़कों पे आएंगे जी, अगर उनको if they cannot make ends meet, they are going to come out on the streets. जी, and they're already on the streets. अगर आप देखें इस्लामाबाद में तो डी चौक तो बिल्कुल बंद ही पड़ा है काफी हफ्तों से, बिकॉज कोई ना कोई स्ट्राइक कर रहा है. and these are government departments, sir. लेकिन आपने जो कहा था उसका मॉनेटरी, उसका इंटरेस्ट रेट का, अभी स्टेट बैंक, ये जो अभी मुआहदा हुआ है आईएमएफ के साथ, या जो बात हुई, उसमें एक चीज जो वो हर दफा कहते हैं कि स्टेट बैंक ऑटोनोमस हो जाएगा, और ये अहम हिस्सा है. तो मुझे नहीं मालूम कि कितना ऑटोनोमस होगा और कितना ऑटोनोमस हो गया है. लेकिन ये इंटरेस्ट रेट की तो बात है, स्टेट बैंक ने तो पहले ही कह दिया है कि in the short to medium term the interest rate is not going to rise because inflation is also according to them in check. तो मुझे नहीं लगता कि इंटरेस्ट रेट फौरी तौर पे इस क्वार्टर में बढ़ने वाला है. मेरा ख्याल है कि इस क्वार्टर में तो नहीं बढ़ेगा. दूसरा, इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट तो अगर आना है, अब वो आएगा,
کیونکہ اور ممالک جو ہیں ابھی تک وہاں پہ وہ بند ہیں جن کے ساتھ آپ ٹریڈ کر سکتے ہیں, جن سے آپ کی جو اگر آپ کی ضروریات پوری جو پہلے ہو جاتی تھی وہ اب نہیں ہو رہی, اور دوسرا پیٹرول کی وجہ سے جو ابھی گلوبل پرائس رائز ہے اس کا اثر تو پڑنا ہی ہے. تو میرے خیال ہے افراط زر میں تو ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ 8 سے اوپر ہی جائے گی, شاید 9 کے قریب جا کے کم از کم 9% تک اس کا جانے کا 8.8 کا انہوں نے پروجیکٹ کیا ہے فنڈ نے. میرا خیال ہے آرام اس کے قریب یا اس سے زیادہ ہی ہوگا. مگر ڈاکٹر صاحب اگر آپ دیکھیں نا وہ جو ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ تو بڑھا ہے ان اسپائٹ آف یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی بہت اچھا ہمارا جو آؤٹ پٹ بڑھ رہی ہے, اکانومی کے جو گیئرز ہیں وہ چلنے شروع ہو گئے ہیں, وہ آہستہ آہستہ ہی چل رہا ہے بٹ چلنا شروع ہو گیا ہے, پروڈکٹیوٹی بڑھنی شروع ہو گئی ہے, بٹ ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ وائڈن ہی ہوا ہے. جو ہماری جو اور یہ آئی ایم ایف نے بھی لکھا ہے کہ ایکسپورٹس کی جو رائز ہے وہ بڑی مائلڈ ہے, اٹس اے couple of 100 million while imports are rising by much faster. جو ابھی تک ہمیں وہ پرووائڈ کر رہا تھا جو سپورٹ دیٹ واز ریمیٹنسز, اب وہ ریمیٹنسز بھی جو فنڈ جو اسٹیٹ بینک کی جو اسٹیٹمنٹ ہے اور سپورٹڈ بائی انٹرنیشنل ڈونر ایجنسیز وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جی ریمیٹنسز اب زیادہ دیر نہیں بڑھیں گی, آپ کی کم ہوں گی فار ویریس فیکٹرز, ریسیشن ان دا کنٹریز ویئر ہمارے اسٹاف ہے اینڈ ہمارے امیگرینٹس ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کی وجہ سے مے بی دا اکنامک ٹیم felt that they need the money, they need IMF support, and that IMF support will further generate more easy borrowing. See, the thing is, اس میں جو مسئلہ آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ اگر صورتحال قابو میں تھی اور ٹھیک تھی پچھلے اپریل سے ابھی تک کووڈ کے باوجود جو ٹھیک ہے ایک حد تک تھی, تو پھر آئی ایم ایف کے پاس ابھی جانے کی کیا ضرورت تھی؟ میرا یہ خیال ہے اگر جانا تھا جولائی کے بعد جاتے ہیں, پہلی بات یہ. دوسری بات یہ بجٹ کے بعد آپ کا خیال میں اوکے دیٹس این انٹرسٹنگ پوائنٹ. جی میرے خیال سے تو جانا بھی نہیں چاہیے, لیکن وہ الگ بات ہے. دوسرا یہ کہ آئی ایم ایف سے ان کو ابھی $500 ملین ملیں گے, وہ زیادہ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ریمیٹنسز ہر مہینے بڑھ رہی ہیں, 2 بلین سے اوپر جا رہی ہیں. اس کی بہت عجیب و غریب وجوہات ہیں, وہ شاید وجوہات تبدیل ہو جائیں. ایک تو یہ شاید یہ کہ ہنڈی کے جو تھرو پیسہ آتا تھا اب وہ فارمل چینل کے تھرو آ رہا ہے, اور دوسرا یہ کہ بہت سارے لوگ جو واپس آنے کی طرف اب آ رہے ہیں واپس, وہ اپنے پیسے بھیج رہے ہیں. مختلف اس کی وجوہات ہیں, اور یہ جی, لیکن کم از کم اس سال کے آخر, اس فائنینشیل ایئر کے آخر تک یہ غالباً چلتا رہے گا. 2-3 مہینے کی تو بات ہے, اس کے بعد یہ مالی سال ختم ہو جائے گا. تو اچھا, دوسری بات جو آپ نے بات کی کہ ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پھر 5 مہینے سرپلس ہونے کے بعد بگڑنے لگ گیا, اس کی وجہ یہ تھی کہ 5 مہینے تک معیشت بالکل بند تھی. جب آہستہ کھلی ہے, جب لوگ باہر آئے ہیں, جب انہوں نے چلنا پھرنا شروع کیا ہے, جب مشینری اور پیٹرول وغیرہ کا استعمال زیادہ ہوا ہے, تو ہماری امپورٹس بڑھ گئی ہیں. اور ہمارا جو ایک ایکسپورٹس میں ایک دم سے جو تھوڑا سا اضافہ ہوا تھا وہ اس لیے ہوا تھا کہ انڈیا اور بنگلہ دیش کے مقابلے میں ہماری معیشت تھوڑی کھلی ہوئی تھی, تو کچھ ایکسپورٹس یہاں شفٹ ہو گئے. ہو سکتا ہے وہ کچھ اور مہینے چلتے رہیں, لیکن یہ سسٹینیبل نہیں ہے, لانگ رن میں نہیں ہوگا. تو فوری طور پر ہماری کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی صورتحال اور بگڑے گی. تو مجھے جو ابھی بات صحیح طرح سمجھ نہیں آ رہی وہ یہی ہے کہ اس وقت آئی ایم ایف کے پاس جانے کی, دوبارہ جانے کی, شروع کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر چیزیں ٹھیک تھی, بہتر چل رہی تھی, تو ان کو چاہیے تھا کہ 3-4 مہینے کاٹ لیتے, کم از کم یہ دکھا لیتے کہ کووڈ کے باوجود ان کی حکمت عملی, ان کے ریزلٹس کچھ بہتر ہیں. اب اس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ وہ نہیں کر پائے. ڈاکٹر صاحب اس سے ایز آئی سیڈ مے بی دا فوکس وہ جس طرح کہ پرائمری ڈیفیسٹ میں بھی آئی ایم ایف کو منا لیا انہوں نے کہ فوکس اس پہ رہے, تو مے بی دا ریزن واز دیٹ دے نیڈیڈ ٹو بورو منی اینڈ دے آر بوروئنگ منی بوتھ ان دا ڈومیسٹک مارکیٹ اینڈ دی ایکسٹرنل مارکیٹ, اور دس از وائی دے نیڈیڈ ٹو گو ٹو دا فنڈ. آئی مین مطلب اوورwhelmingly یہی تھا, اور that was their objective. No, I don't think that they had a current account deficit or balance of payments crisis. But their current expenditure and their revenue, that was not matching, and they needed that irrespective of یہ جو کہتے رہتے ہیں نا کہ جی پرائم منسٹر ہاؤس کا ہم نے اتنا کم کر دیا, اور وہ یہ تو بڑے مائنر وہ جو ہیں, unfortunately as a percentage آپ کو پتا ہے بہت چھوٹا اماؤنٹ ہے. جی بالکل غیر اہم ہے اور آپٹکس کے لیے زیادہ اچھا ہے, بہت اچھا ہے, اس کے علاوہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. خیر دیکھیے, میرے خیال ہے مارچ کے بعد
جب یہ معاہدہ پبلک ہو جائے گا اس کے بعد ہی جا کے پتہ چلے گا کہ بنیادی طور پہ کیا شرائط لگائیں, کیا نئے ٹارگیٹس ہیں. ابھی تک کچھ بھی نہیں بتایا, ابھی تک تو نہیں بتایا. This is all subject. Thank you, Dr. Saab, for your views on this topic, which is assuming a lot of importance. خواتین و حضرات, جیسا آپ نے سنا ڈاکٹر صاحب نے یہی کہا ہے کہ یہ پروگرام جو ہے, and this is a thought which I personally can support, کہ وہ انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ ابھی جانے کی کیا ضرورت تھی, جب ابھی تھوڑی سی جمپ سٹارٹ ہوئی تھی اکانومی, جب تو آپ کو چاہیے تھا کہ اگر آپ اس کو 3-4 مہینے اور گزار لیتے and then you could have gone back. But then again ہماری جو ریکوائرمنٹس ہیں بوروئنگ کی وہ بہت زیادہ ہیں, ہماری جو ایکسپینڈیچر ہے, جو ہمارا جو ایکسٹرنل بوروئنگ پہ ریلائنس ہے, وہ پھر بہت مہنگی ہو جاتی, کیونکہ اگر آپ کے پاس IMF کی سپورٹ نہیں ہے اور IMF کے پروگرام میں نہیں ہے تو اس کا جو ریٹ ہوتا ہے, انٹرسٹ ریٹ بوروئنگ کا ہوتا ہے, وہ بہت بڑھ جاتا ہے. فیڈرل جو ہماری جو بوروئنگس ہیں یا جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے ہیں, سواپ ارینجمنٹس جو ہیں اور وہ جو چائنا کے ساتھ ہیں, یہ لائبلٹیز میں کاؤنٹ نہیں ہوتی, مگر یہ ڈیٹ ہوتا ہے اور یہ تقریباً 9 بلین کے قریب چلا گیا ہے. تو دیر از اے لاٹ آف ڈیٹ دیٹ از ناٹ بینگ کاؤنٹڈ, اینڈ ون کین اونلی ہوپ کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو بہت فوکسڈ ہیں کہ ہم نے ڈیٹ نہیں کرنا اور جتنا کم سے کم ہو ڈیٹ لینا چاہیے ٹو پے آف پاسٹ لونز. ان کو اب پتہ ہونا چاہیے کہ پاسٹ لونز جو ہیں اس کی تو ان کو ڈیفرل مل گئی ہے انڈر دا ڈیٹ انیشیٹو بائی G20, تو وہ اس سال تو ہم پے نہیں کریں گے, مگر وی آر انکرنگ مور لونز, اینڈ ان دیٹ فرام دیٹ پرسپیکٹو آئی تھنک there needs to be a revisit of the conditions of the loan جو یہ جو IMF کا ریسٹور ہوا ہے. اور سب سے بڑی بات ہم پرائم منسٹر صاحب کو یہی سجیسٹ کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی ان کے پاس کوئی پولیٹیکل بندہ جو ہو جو جانتا ہو اکانومی کے بارے میں, جو جس کے پاس ایکسپیرینس ہو, اس کو بھی بٹھایا کریں IMF کی میٹنگز میں. اینڈ the name that comes to mind is اسد عمر صاحب, جو کہ آلریڈی نیگوشیٹ کر چکے ہیں پہلے IMF, but he was not part of the meetings apparently, so it was only Dr. حفیظ شیخ. and even جیسے کہ میں نے پروگرام کے بیچ میں بھی بتایا تھا کہ وہ FBR بھی ہے, وہ بھی فیڈرل بورڈ آف ریونیو بھی کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں نہیں پتا کس میں اگریمنٹ ہوئی ہے فنڈ کے ساتھ. اجازت دیجیے اسی کے ساتھ, خدا حافظ.